تھا جس کا انتظار وہ شاہکار آ گیا. یہ لیں جی, آج کی ویڈیو کو ہم کنکلوڈ کریں گے بڑے اسپیشل آرٹیکل سے. وہ 500 ایڈوانس خالی اپلائی ہوگا, اور پر جو سبسکرائبر ہیں اور جو ایڈوانس ہمیں پے کریں گے ان کو ڈی سی بالکل فری ہو جائے گی. ویڈیو لاسٹ تک دیکھیے گا, کچھ سرپرائز آرٹیکلس بھی ہیں جو کلیئرنس والے نہیں ہیں, بٹ آج آپ کو کلیئرنس ریٹ پہ ملیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ, ویلکم بیک ٹو علی برائڈلز. میں آپ سب کو خوش آمدید کرتا ہوں علی برائڈلز پہ. آج کی ویڈیو بڑی اسپیشل ہے. آج ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں جی کلیئرنس سیل آزادی اسپیشل. تو کچھ چنندہ آرٹیکلز ہیں, ہیوی والے آرٹیکلز ہیں جو آپ کو بہت زیادہ مناسب قیمت پہ دیں گے انشاءاللہ. تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے ویڈیو لاسٹ تک دیکھنی ہے, آپ سب کے لیے کچھ سرپرائز بھی ویڈیو کے اندر ملے گا. تو اور چینل میں نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولے گا. تو چلیے ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں. تو چلیے اسٹارٹ کرتے ہیں آج کے فرسٹ ڈیزائن سے. یہ دیکھ لیں جی, بہت ڈیسنٹ باریک کام ہوا ہوا ہے, نفیس کام ہوا ہوا ہے. آپ کو اس کے ساتھ سب سے پہلے اوپر گلے پہ کام ملتا ہے, اچھا پھر بوٹیک بڑی بوٹیک آپ کو لوڈڈ چھٹا ملتا ہے. اور اس کے جو دامن پہ ہم آتے ہیں تو اس کے چاکس بھی بنے ہوئے ہیں اور ہیوی بارڈر بنا ہوا ہے اس کے دامن کے اوپر. اور یہی جو اس کے چاک والا جو بارڈر ہے وہ آپ کو بیک پہ بھی بارڈر بھی ملتا ہے اور چاکس پہ بھی کام ملتا ہے. اور یہ باریک یہ والا ستاروں کا چھٹا بھی ملتا ہے آپ کو بیک کے اوپر. تو اوور آل ایک نائس سوبر ڈیسنٹ لک ہے, بہت زیادہ ہیوی لک نہیں ہم نے کی. اور آپ کے نکاح کے لیے بڑا زبردست رہے گا یہ آرٹیکل. ہم نے اس کے ساتھ غرارہ سیٹ بھی بنائے ہیں, بٹ ایز اٹ از بھی آپ نکاح کے ایونٹ کے لیے ایزیلی پہن سکتے ہیں. اچھا جی, اب آتے ہیں پرائز کی جانب. پرائز جی عام دنوں میں آپ کو ملتا ہے یہ 16,900 روپے میں. اس کے اندر دو کلرز رہ گئے ہیں, ابھی ری اسٹاک ہوگا تو شاید ریٹ تھوڑا بڑھ جائے, پر ابھی کیونکہ دو کلرز ہیں تو آپ کو اسپیشلی آپ کو ملے گا صرف اور صرف 11,900 روپے میں. بٹ جو ریٹ ہیں یہ صرف 14 اگست تک ویلڈ ہوں گے. نارملی ہم 7 ڈیز سیل لگاتے ہیں, بٹ ابھی ہم 14 اگست تک ان کے ریٹس کنٹینیو کریں گے. اچھا جی, اس آرٹیکل کے اندر دو کلرز اویلیبل ہیں, ایک ہے جی آف وائٹ اور سیکنڈ ون از اسٹیل گرے کلر. تو دو کلرز اویلیبل ہیں, جو سا کلر آپ کو پسند آتا ہے اس کی اسکرین شاٹ لیں, دیے گئے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں اور اپنا آرڈر پلیس کریں تھرو آؤٹ پاکستان کیش آن ڈیلیوری کی فیسلٹی کے ساتھ. اور اگر آپ نے کسی اور کنٹری میں منگوانا ہے تو انٹرنیشنلی بھی ہم ڈلیور کرتے ہیں. تمام ڈریسز ٹو پیس ہیں, 300 ڈی سی اپلائی ہوگی, اور کسی کو اگر اسٹچ فارم میں چاہیے تو اسٹچنگ فیسلٹی بھی ہمارے پاس اویلیبل ہے. چلیے سیکنڈ آرٹیکل کی طرف چلتے ہیں. اچھا جی, یہ ابھی سیمپل ڈیزائن آیا ہے, اس کے اندر مزید کلرز آنے ہیں, اور چونکہ فی الحال میرے پاس یہ ایک پڑا ہوا ہے تو اس کو بھی میں نے کلیئرنس کے اوپر ہی لگا دیا ہے. جب اس کے مزید کلرز آئیں گے تو ریئل پرائز تب لانچ ہوگی. یہ لیں جی, فیبرک ہے اس کا سافٹ نیٹ, کلر ہے ہاٹ پنک, اور اس کے اندر تمام کام یہ گولڈن ہوا ہوا ہے, کورا دبکا ہے, ستارے ہیں, پائپس ہیں, پرلز کا کام ہوا ہوا ہے, کرسٹل ورک ہوا ہوا ہے, تھوڑا بہت سیلف ریشم کا ٹچ بھی دیا گیا ہے, اور کنٹراسٹ کرسٹل کی ایڈیشن بھی کی گئی ہے. نیچے ٹرمینیٹ ہوتا ہے یہ ہینگنگ ٹسلز کے ساتھ, سکیلب میں اس کا آپ کو دامن ملے گا. تو چلیے پرائز کی ہم بات کرتے ہیں. پرائز دیں گے ہم آپ کو, ویسے ہمیں ایکسپیکٹڈ جو پرائز ہے ٹینٹیٹیو ٹیگ لگا ہوا ہے اس پہ 12,900 کا, بٹ چونکہ پہلا پیس ہے سیمپل پیس ہے. اپنی بہنوں کی جس میں کہتے ہیں نا دکاندار بسم اللہ کرنی ہے, اس آرٹیکل کی بسم اللہ کرنی ہے, میں آپ کو دوں گا صرف اور صرف 9,900 روپے میں. تو یہ اگر آرٹیکل آپ کو پسند آ رہا ہے اسکرین شاٹ لے کر اپنا آرڈر پلیس کریں. چلیے اب چلتے ہیں نیکسٹ آرٹیکل کی طرف. یہ لیجیے نیکسٹ آرٹیکل, کافی ہیوی رینج میں ہم نے بنایا ہوا ہے, ہیوی کام میں بنایا ہوا ہے, تمام کام سیلف ورک ہے, تمام کام لوڈڈ ورک سلا ہوا ہے اس میں. اب دیکھ لیں اس میں ہم نے کورے دبکے کی گریں سلی ہوئی ہیں, بہت لیبر انٹینسو یہ کام ہوتا ہے اور اس سے 3D لک آتی ہے آپ کے ڈیزائن کے اندر. اوپر ہم اگر آپ دیکھیں دو طرح کا سیلف اور ایک کنٹراسٹ ریشم کا ایڈیشن کیا ہوا ہے ڈیسک کی لک کو انہانس کرنے کے لیے. اس میں میرون ریشم ہم نے ایڈ کیا ہے, تو آپ میرون کلر کی اگر اس میں ایجنگ کرائیں گے تو واہ واہ اور بلے بلے ہو جائے گی, تو بڑی زبردست لک آ جائے گی اس کی. پرائز میں
اس ڈریس کے اکارڈنگ نہیں دوں گا, آپ کو اسپیشل پرائز دوں گا, کیونکہ آپ لوگ ہمارا چینل بڑے اسپیشل دیکھتے ہیں, تو پرائز بڑی اسپیشل دوں گا میں. آرڈر پہ بنائیں اس طرح کی چیز 30-35-40 کے اندر بنتی ہے, میں آپ کو دوں گا ہاف قیمت پر, 40 کے ہاف پر, یعنی کہ صرف اور صرف 20,000 روپے میں یہ آرٹیکل آپ کو ملے گا. یہ دیکھیں سائڈوں پہ بھی اس کے کام ہوا ہوا ہے, امید ہے یہ آرٹیکل دیکھ لیا ہوگا. نیکسٹ آرٹیکل کی طرف موو کرتے ہیں. اچھا ویسے میں ریکویسٹ کر چکا ہوں آپ سب سے, پھر بھی دوبارہ کر دیتا ہوں, اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا. چلیں نیکسٹ آرٹیکل کی طرف چلتے ہیں. ابھی ہم آپ کو قریب سے اوور ویو دکھاتے ہیں, تب تک تھوڑا میں شاپ کی ڈسکرپشن آپ کو دے دوں. راول پنڈی بیس زری ایکسپرٹ ہیں. راول پنڈی میں ہماری دو برانچز ہیں, پہلی برانچ جو مین برانچ ہے, مدر برانچ ہے, اس سے ابھی ہم یہ ویڈیو بنا رہے ہیں, سیشن وہاں سے ہو رہا ہے, وہ ہے لال حویلی کے بالکل ساتھ, ٹھیک ہے جی. اور سیکنڈ برانچ آپ کی فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے جو روات والی سائڈ سے آ رہے ہیں تو بحریہ ٹاؤن فیس 7 میں بنائی ہے. یہ لیں جی, یہ آرٹیکل بڑا خوبصورت, تمام کام کرسٹل ورک ہوا ہوا ہے, پرائز بڑی زبردست دوں گا میں آپ کو. 4 کلرز کے اندر اویلیبل ہیں, اگر آپ ایک لیتے ہیں تو آپ کو پڑے گا 12,000 کا, اور اگر آپ دو یا دو سے زیادہ لیتے ہیں تو پڑے گا آپ کو 11,000 روپے کا. یہ اسپیشل آفر ہے, ویسے کلیئرنس میں ایک ایک آرٹیکل تھے, یہ 4 کا سیٹ تھا تو میں نے کہا کچھ اسپیشل آفر دوں تھیم کے اوپر. تو کلرز آپ دیکھ لیں, یہ آ گیا بالکل لائٹ سیٹ ڈسٹی پیچ کلر. پھر اگلا آتا ہے اسکن کلر, یہ نیکسٹ ون از گرے کلر. گرے پہ بڑی پیاری لک آ رہی ہے کیونکہ اس میں سیلف ورک کی فیل آ رہا ہے. یعنی لاسٹ ون از بالکل لائٹ سا الائچی کلر. چلیے جی نیکسٹ آرٹیکل کی طرف چلتے ہیں. یہ لیں جی زبردست ماشاء اللہ, بیوٹی جی بیوٹی ماشاء اللہ. جیولری ورک کے لورز آ جائیں جی, جیولری ورک ہوا ہوا ہے اس کے اوپر اور تمام کام باریک نفیس کام ہے, موٹا موٹا, بڑے بڑے پھول نہیں ہیں اور بہت پیاری لک ہے ماشاء اللہ اس آرٹیکل کی. پیٹرن والا کام ہے, بارڈر کا الگ پیٹرن ہے, اوپر الگ پیٹرن چلتا ہے, پھر گلا ذرا ڈفرینٹ اسٹائل میں ہم نے بنایا ہے. یہ لیں جی ہار والی لک آتی ہے اس کو دیکھ کے. یہ لیں جی ماشاء اللہ, اس کے اندر بھی دو کلرز اویلیبل ہیں, دونوں ہی آرٹیکل میں کلرز دکھا دیتا ہوں پھر میں پرائز بھی آپ سے شیئر کروں گا. یہ لیں جی دونوں ہی کلر واؤ کلرز ہیں جی. یہ لیں جی پہلا ہے یہ لائٹ گرے کلر اور دوسرا ہے جی بالکل لائٹ سا منٹ کلر, منٹ کلر بھی کہہ سکتے ہیں, تھوڑا پستہ کا شیڈ بھی آ رہا ہے. اور اب بات کرتے ہیں پرائز کی, پرائز میں دینے جا رہا ہوں. عام دنوں میں اگر آرڈر پہ اس طرح کی چیز بنائیں 25-30 کے اندر ملتی ہے, ریڈی میڈ میں آپ کو ملے گی, آزادی اسپیشل سیل میں ملے گی آپ کو 18,000 روپے میں, صرف اور صرف 18,000 روپے میں. جو آرٹیکل پسند آ رہا ہے اسکرین شاٹ لے کر واٹس ایپ پہ اپنا آرڈر پلیس کریں. اس کے علاوہ آپ یہ چیزیں ہماری شاپ پہ آ کے بھی پرچیز کر سکتے ہیں, بٹ ویڈیو کا ریفرنس دینا, اسکرین شاٹ دکھانا لازم و ملزوم ہوگا. یہ لیجیے یہ ریٹس میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں وہ 14 اگست تک ویلڈ ہوں گے. یہ لے جی اگلا ڈیزائن آتا ہے باڈی سٹائل کے اندر. یہ لے جی پہلے تھرو آؤٹ شرٹس تھیں, اسٹریٹ شرٹس تھیں, اب جو آرٹیکل ہے تھوڑا باڈی سٹائل میں تھوڑا سا ڈفرینٹ ہم نے بنایا ہے. کلر بڑا پیارا ہے, لائٹ لیمن شیڈ ہے, آف وائٹ اور لیمن کے درمیان کا شیڈ ہے, بڑا پیارا شیڈ ہے, نہ آپ اسے اسکن کہہ سکتے ہیں, نیو شیڈ ہے اس کا. اس میں بھی ہم نے جیولری ورک بھی کیا ہے, کورا دبکا کا کام بھی کیا ہے. اور اس کا دامن دیکھ لیں, لائٹ سا سکیلپ بنا ہوا ہے اس کے دامن پہ. اور یہ لیں جی پرائز کی بات کرتے ہیں, پرائز عام دنوں میں اس طرح کی چیز اگر آپ بنائیں 25-30 کی بنتی ہے, آج آپ کو ملے گا صرف اور صرف 19,000 روپے میں. یہ لیں جی اسکرین شاٹ لے لیں, ہماری پرائز ساتھ اسکرین پہ مینشن بھی ہو رہی ہوگی, تو اسکرین شاٹ لے کر آپ اسکرین شاٹ ہمیں واٹس ایپ پہ شیئر کیجیے. 500 ایڈوانس خالی اپلائی ہوگا, اور پر جو سبسکرائبر ہیں اور جو ایڈوانس ہمیں پے کریں گے ان کو ڈی سی بالکل فری ہو جائے گی. یہ لیجیے ماشاء اللہ بہت خوبصورت آرٹیکل. اچھا ہم نے جیولری کے اندر بھی کافی امیٹیشن جیولری کے اندر کافی نیو ویرائٹی لے کے آئے ہیں, اس کی بھی ویڈیو لانچ کی ہے, انشاءاللہ آپ کو وہ اسکرین میں دکھا بھی دیں گے, وہ بھی آپ چیک کریں,
بہت پیاری ورائٹی آئی ہے. انشاءاللہ ویری سون ہم ڈریسز اور جیولری کی کچھ کمبائن کلیکشن بھی دکھائیں گے, جس میں ہم گفٹ جیولری بھی آپ کو دیں گے. تو آپ کمنٹ میں بتائیں کہ آپ کی کیا ریکوائرمنٹس ہیں, نیکسٹ ویڈیو کس طرح کی دیکھنا چاہتے ہیں, تاکہ ہم اس کے حساب سے آپ کو ڈریسز اور ورائٹی دکھاتے رہیں. چلیں جی, اس کی پرائز جی ملے گی آپ کو بہت زبردست, بہت ہی مناسب کر کے 13,000 روپے میں, صرف اور صرف 13,000 روپے میں. چلیں جی نیکسٹ آرٹیکل کی طرف چلتے ہیں. رائل بلو کلر, ماشاء اللہ. عام طور پر اس طرح کے جو کلرز ہیں وہ آرڈر پہ بنائے جاتے ہیں, پر واحد علی برائڈلز ہے جو آپ کے آرڈر والی چیز ہے آپ کو ریڈی میڈ فارم میں ہم پرووائڈ کرتے ہیں. یہ اس کا فرنٹ دیکھ لیں, بہت خوبصورت, بہت ایلیگنٹ. اس کے بعد اس کے بازو بھی دکھاؤں گا. عام جتنے بھی بازو ہوتے ہیں ان پہ پیل اور بوٹی کا چھٹا ہوتا ہے, پر اس میں آپ کو خوبصورت سا بڑا سا موٹیو بھی ملے گا بازو پہ, جو انشاءاللہ آپ کے ڈریس کی لک کو انہینس کرے گا. دیکھ لیں جی, جال ورک ہوا ہوا ہے تھرو آؤٹ, ڈبل بارڈر سے اس کا دامن بنتا ہے. گلا بڑا پیارا ہے, ریشم کا کام ہے, تھوڑا سا مکیش کا ایڈیشن بھی کیا گیا ہے, اوپر کرسٹل ورک بھی ہے, قرہ دب کے کام بھی تھرو آؤٹ کیا گیا ہے. یہ لیں جی, آپ دیکھ لیتے ہیں اس کے بازو, بازو بڑے پیارے ہیں. دیکھ لیں جی, اسکیلپ میں اس کے سلیوز ہیں اور اوپر ہیوی قسم کا موٹیو کا یا بیل سمجھ لیں, بڑی بنچ بنا ہوا ہے. ٹھیک ہے جی, تمام کام ہینڈ میڈ ہے. جتنے بھی آپ کو آرٹیکل دکھائیں, کچھ بھی اس میں مشینی کام نہیں, کچھ بھی پیسٹڈ کام نہیں. تو چلیے پرائز کی بات کرتے ہیں. تو پرائز آپ کو ملے گی, ویسے آرڈر پہ اس طرح کی چیز 20-25 کی رینج میں ملتی ہے. آج آزادی سیل میں آپ کو ملے گی صرف اور صرف 13,900 روپے میں. جی ہاں, صرف اور صرف 13,900 روپے میں. پرائز ساتھ ساتھ ہم اسکرین پہ مینشن بھی کر رہے ہیں, تاکہ اسکرین شاٹ لے کر آپ اپنا آرڈر ایزیلی پلیس کر سکیں. چلیں جی نیکسٹ آرٹیکل کی طرف موو کرتے ہیں. ویڈیو لاسٹ تک دیکھیے گا, کچھ سرپرائز آرٹیکلس بھی ہیں جو کلیئرنس والے نہیں ہیں, بٹ آج آپ کو کلیئرنس ریٹ پہ ملیں گے. یہ لیں جی, زبردست زبردست, ماشاء اللہ. یہ بھی آگے اگین ہیوی اسکیلپ کے ساتھ اس کا دامن آتا ہے. تمام کام اس پہ سلور ہے, ہلکا سا اینٹیک کا ٹچ دیا گیا ہے, اور بالکل لائٹ سا اس میں پلم کے اسٹونس کی ایڈیشن بھی کی ہے, تاکہ کنٹراسٹ ہلکا پھلکا آپ نے کرنا ہو تو اس میں آپ کو آسانی ہو. یہ لیں جی, پینل فارم میں اس کا ڈیزائن کیا گیا ہے. یہ لیں جی, زبردست, بہت ہیوی لک میں, اور ملے گا آج بہت ہی مناسب قیمت پر. عام دنوں میں یہ آرٹیکل آرڈر پہ اگر آپ بنوائیں ہم سے یا ریڈی میڈ بھی بن لیں, 20,900 روپے کا ملتا ہے. آج کی آزادی سیل میں آپ کو ملے گا صرف اور صرف 14,900 روپے میں, صرف اور صرف 14,900 روپے میں. چلیے جی نیکسٹ آرٹیکل کی طرف موو کرتے ہیں. آرٹیکل ماشاءاللہ بہت زیادہ ہیں, ٹائم ہم چاہتے ہیں کہ لمیٹڈ رکھیں, کسی کو بور نہ کریں, تو اس لیے جلدی جلدی دکھا رہے ہیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ سپیڈ ہماری تیز ہے یا سلو ہے, وہ کمنٹ کے ذریعے بتائیں, تاکہ اس حساب سے ہم آپ کی فیسیلیٹیشن کر سکیں. یہ لیں جی نیکسٹ آرٹیکل, بہت ہی خوبصورت لیمن کلر میں فیبرک ہے اس کا, سافٹ آرگینزا, اور کام دیکھ لیں, ورائٹی سلی ہوئی ہے جی, فل ورائٹی سلی ہوئی ہے. جو چیز آپ کے ذہن میں آ رہی ہے, جو کام ذہن میں آ رہا ہے, وہ اس پہ سلا ہوا ہے ماشاء اللہ. کرسٹل ورک بھی ہے, ریشم بھی ہے, کورہ دبکا بھی ہے, اور ڈفرینٹ طرح کے پیٹرنز ہیں. میں کہتا ہوں فل پیکیج ہے, 2 سے 3 کلر کے اس میں ریشم کی ایڈیشن بھی کی گئی ہے, تاکہ ذرا اس میں نہ ملٹی ٹچ دیا جائے. ٹھیک ہے جی, بہت خوبصورت ڈیزائن, عام دنوں میں آپ کو ملتا ہے 19,900 کا, آج ملے گا. پرائز بتاتے ہیں, پہلے کلر تو دیکھ لیں. یہ لیں جی, یہ لیجیے, 2 کلر اس کے اندر اویلیبل ہیں, ایک ہے لائٹ لیمن شیڈ اور سیکنڈ ون از ڈسٹی پیچ کلر. یہ بیج اور پیچ کے درمیان کا شیڈ ہے. اچھا جی, پرائز ملے گی بہت زبردست, بہت لو پرائز میں ملے گا آپ کو, صرف اور صرف 13,900 روپے میں. اچھا, اس سے پہلے یا اس کے بعد, وہ 14 اگست کے بعد کوئی ہم سے یہ آرٹیکل لیتا ہے تو ان کو یہ ریٹ پہ نہیں ملیں گے. آپ کو پتہ ہے یہ سیل لگی ہوئی ہے, اسپیشل سیل ہے, ونس ان اے ایئر, لائف ٹائم تو نہیں میں کہوں گا, ونس ان اے ایئر آزادی سیل لگاتے ہیں. تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ بیسٹ سے بیسٹ چیز دکھائیں لو سے لو قیمت پر. چلیں جی نیکسٹ آرٹیکل کی طرف موو کرتے ہیں. اس کے اندر بھی 2 کلرز اویلیبل ہیں. اس کے بعد بڑا اسپیشل آرٹیکل آپ کو دکھانے لگے ہیں, جس میں نے بتایا تھا وہ کلیئرنس والا نہیں ہے, بٹ آج کلیئرنس ریٹ پہ آپ کو ملے گا. یہ لیں جی, اس کا فیبرک بھی ہے سافٹ اورگینزا, سمال میڈیم لارج
والی لیڈیز کو بآسانی ناپ آ جائے گا. ماشاء اللہ بہت خوبصورت کام کیا گیا, سیلف ورک ہوا ہوا ہے, تمام کام گولڈن ہے. اس میں بھی جس نے دو تین آرٹیکل پہلے دکھایا تھا, ریشم ریشم کورے دبکے کی گرے سلی ہوئی ہیں فل 3D لک دینے کے لیے. یہ لیں جی, دو طرح کے گولڈن کے شیڈز کا اس پہ کام کیا گیا ہے اس کی لک اور فیل کو انہانس کرنے کے لیے. اور لینتھ بھی اس کی اچھی لینتھ ہے, لانگ لینتھ ہے. دو کلرز اس آرٹیکل کے اندر اویلیبل ہیں. یہ لیں جی, ایک آ گیا جی آپ کا لائٹ چیکو شیڈ, اور سیکنڈ ون از ریڈ کلر. دونوں ہی بارات پہ بڑا زبردست, مطلب اوور آل ان کا کنٹراسٹ بھی چلتا ہے اور اوور آل یہ دونوں کلرز بھی بہت چلتے ہیں علیحدہ علیحدہ بھی. تو یہ لیں, دو کلرز اویلیبل ہیں بارات کے لیے اسپیشل تحفہ. آج آپ کو ملیں گے صرف اور صرف اسپیشل اسپیشل 18,000 روپے میں, صرف اور صرف 18,000 روپے میں. یہ لیں جی, عام دنوں کی پرائز بھی آپ دیکھ سکتے ہیں 23,900 ہے. چلیں جی, تھا جس کا انتظار وہ شاہکار آ گیا. یہ لیں جی, آج کی ویڈیو کو ہم کنکلوڈ کریں گے بڑے اسپیشل آرٹیکل سے, بہت ہی اسپیشل آرٹیکل سے. اس کے بازو بھی بڑے پیارے ہیں, فرنٹ کا کام بڑا اسپیشل ہے. یہ ڈیزائن آج کل بہت وائرل ہوا ہوا ہے, انسٹاگرام پہ بھی بہت سارے کسٹمرز کی ڈیمانڈ بھی آ رہی تھی, تو ہم نے اسے ریڈی میڈ میں بنا لیا. بٹ کچھ تڑکا بھی دینا ہوتا ہے, تو آج اس کو ہم کلیئرنس پہ دکھا رہے ہیں. ویسے یہ کلیئرنس پہ ہرگز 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 نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, اس کا آپ اوور آل لک دیکھ لیں, پھر اس کے بازو بھی آپ سے شیئر کرتے ہیں اور پھر پرائز بھی بتائیں گے. ٹھیک ہے جی, اس کی سائڈوں پہ بھی بہت خوبصورت یہ چاکس پہ کام ہوا ہوا ہے اس کے. ٹھیک ہے, یہ بھی کسی نے اگر اوپن فارم میں دیکھنا ہے واٹس ایپ پہ آپ ہم سے ڈیمانڈ کر سکتے ہیں, ہم اوپن کر کے بھی دکھا دیں گے. ٹھیک ہے جی, یہ اس کے سلیوز آ کے بہت ہی خوبصورت سلیوز ہیں. فیبرک اس کا بھی ہے سافٹ اورگینزا, اسمال میڈیم لارج کی لیڈیز کو بآسانی ناپا جائے گا. چلیں جی, کلر دونوں ہی بہت خوبصورت ہیں, بہت ہی پیارے ہیں. یہ لیں جی, فرسٹ کلر آ گیا, آج کل کافی ان ہے. اور یہ سیکنڈ کلر آ گیا, ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی, بہت خوبصورت زبردست آرٹیکل. چلیں جی, امید ہے آرٹیکل آپ نے دیکھ لیا ہوگا. اب چلتے ہیں پرائز کی جانب. اچھا ادھر آئے نا, آپ کو ذرا دکھاؤں تو صحیح ہو کیا رہا ہے. یہ آرٹیکل ہٹ ہوا, یہ اس کی پہلی پرائز آئی تھی, تو کاریگر نے جی لیبر بڑھا دی جی, کہ اس کی ماشاء اللہ ڈیمانڈ زیادہ ہے, تو وہ پھر یہ لیں جی نئی پرائز یہ ہے. پر ہم نے ایسا نہیں کیا کہ لاسٹ ویک والے آرٹیکل کو بھی بڑھا دیا. جو ہیوی پرائز پہ بنا ہے اس کی ہیوی پرائز, جو لو پہ بنا ہے اس کی لو پرائز. بٹ آج آپ کو دونوں ہم بہت ہی کم قیمت پہ دیں گے, کیونکہ آزادی ہے. نیو پرائز کی لانچ ہونے جا رہی ہے 28,900 روپے, بٹ آج کی سیل میں سپر ڈوپر سیل میں آپ کو ملے گا صرف اور صرف صرف اور صرف 22,900 روپے میں. جی بالکل, 22,900 روپے میں ملے گا آرٹیکل. تو اسی کے ساتھ ہوتی ہے ویڈیو ہماری کنکلوڈ. نیکسٹ ویڈیو تک ٹیم علی برائڈلز کو دیں اجازت. فی امان اللہ, السلام علیکم و رحمۃ اللہ.